صحافی کی جانب سے سوال کیا گیا سابق وزیراعظم نواز شریف سے کہ زرداری صاحب نے کہا ہے میاں صاحب کو 30 سال کا حساب دینا ہوگا, جواب دیا اب سب کا حساب ہوگا, یہ جواب دیا نواز شریف نے. اور جو کہ احتساب عدالت کے باہر صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے انہوں نے کہا ہے کہ ہم سب کو حساب دینا ہوگا. سابق وزیراعظم نواز شریف کی جانب سے جواب دیا گیا ہے اور ان سے جب سوال کیا گیا صحافی کی جانب سے کہ زرداری صاحب نے کہا ہے کہ میاں صاحب کو 30 سال کا حساب دینا ہوگا اور اس پر نواز شریف نے جواب دیا کہ اب سب کا حساب ہوگا, ہم سب کو حساب دینا ہوگا. سابق وزیراعظم نواز شریف کی جانب سے احتساب عدالت کے باہر صحافی کے سوال پر یہ جواب دیا گیا ہے. جب ان سے سوال کیا گیا کہ زرداری صاحب نے کہا کہ میاں صاحب کو 30 سال کا حساب دینا ہوگا, صحافی نے یہ سوال کیا سابق وزیراعظم سے, اس پر نواز شریف نے کہا کہ اب سب کا حساب ہوگا.